मैं हूँ हफीज़ बलोच और आप देख रहे हैं वर्ल्ड इन्फो क्लब। आज मैं आपको रशिया के शहर सेंट पीटर्सबर्ग के एक जंगल की विज़िट कराने जा रहा हूँ, लेकिन देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस आप तक पहुँच सकें। असल में हमें किसी ने कहा था कि इस जंगल में कांसी के इलाज के लिए एक जड़ी बूटी मिलती है, हम वो लेने जा रहे हैं। हाँ फिजान, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मालिक साहब, क्या हाल है? जोड़े खैर है, अल्लाह शुक्र है ताला विदा छो कने गए तो मर्ज खैर आगो मां मालिक साहब मर्ची आपको काम के दा जंगला जी एक हमें बलूची छी हस्ते एक हमें बूच हस्ते हमें दा उर्दू जड़ी बूटी कुशन थे। अच्छा, हमें मिली खुशी हमें दा जंगला। हां मां आपको काम ये जंगला तो मां उस के औरी सर मां होती वसा वारे की चीजें जोड़ करें। इसमें से जोड़ करें सर ये बस हमें सर हमें कोशिश करें कि हमें तैयार भी मौतरा लाफा पुर करें। अच्छा, और जंगल पेश में जंगल तो हमें जंगल हंसते हैं तो कोशिश करें कि भाई हमें जड़ी बूटी हमें मिली। अच्छा, माँ हम कोशिश करें कि अगर मारा हमारा जड़ी बूटी मिल ले तो जाने शो जड़ी बूटी है तो चिकर बाज तो लेकिन देना थे सेनाई गुशन थे सेनाई सेनाई है। आओ हमें सेनाई गुशन थे लेकिन मसला ऐसा के गुशन के ये जंगल बाज खतरनाक है। माँ पेश हम देखा एक जंगल है गुस्ते गए डेढ़ दो साल पेश तो उदा मैं बाज आ जंगल बाज खराब हुत मौती रा बेयाल खुशमुश माँ के भाई मार गुजारा होगी। अच्छा, आखिरी मजन जाद जोर दिया संगत आनी कोशिश या मजन नहीं आ गुरा माँ होती पता रा दिस और माँ शुतंग संग बड़े कम अंदर रे चक्कर जने सर मनी की अलुशी हमें जंगल हंसते हैं बाज खतरनाक है शाम हम भी आ गए संगत आने अरे मुर्गा भी आओ शाम हम भी आ गए जी सर ना नहीं ना वरा कमी जंगल आ संगत ने पिछदार ने कमी जोस तो हां तो ये जंगल हम बात खतरनाक है शापे टाइम है देवा में कैंप लग गया था। अच्छा, और मैं प्रोग्राम हमेशा कि अगर मारा हमें हमें मिली अगर हाँ। अच्छा के पाकिस्तान आसानी से मिली थे हमें सेनाई घुसन थे खबर नहीं उड़ा हमारा फूटू दादा था मर्दम जी दादा तो मैं बाजे मर्दम ने जोस पुरता कि भाई हमें सेनाई कुछ मिली गुड़ा मारा है कि हमें जंगल है कुछ के भाई हमें जंगल सिनाई मिली शुभरा बस बड़ा कम अंदर रहे चक्कर जने जंगल हंसते हैं बास खतरनाक हैं शापे टाइम में ब्याह कमे माशमा जंगल संगत ना पीछदार हैं और माशा कम या करे हां तो कम या गबरो मा तराक संगत ना ये हंसते हैं मैं संगत हैं मालिक अहमद नवाज साहब कमे संगत सर होती चेहरा पीछदार संगत ना ये हंसते हैं एक चीज मत दस है व्यू अंदर ये फुल ले जी जी ये था को जहां पर ले हो जा बाद वश बोए फुल दा हां हां तो किताबानी मतलब किसी पट्टा की इजाजत नहीं। अच्छा अच्छा, इसी पट्टा इजाजत नहीं रेड किसी बुक का लिखती है। हां हां ये बाद वश बोए दा। अच्छा अच्छा, हां इसी तो लेकिन दी वाह बस जबरदस्त बस बेहतरीन खुशबू तो है के दे गवर्नमेंट आ हम इसी हंसते माने को था कि भाई ये शरा अच्छे मकान मबारते है अच्छे रेड किताब लिखती है इसी इसी कशन तो मालिक साहब मैं तरह ने जस्ट कनेक्ट लूटी के गुस्ते के साला के माशतो एक जंगल या पता तरह मालूम बुत कि मामा जंगल होती रा बियाल को दूमी जागे शता मा बास खार बुता मजन खारी या बात पता मा होती रा दिस तो ई जंगल के मर्ची मात कगा तो हमें दे मर्दों में ये ठीक है ना तुम्हारा बकुश के ये जंगल चिका खतरनाक है सर जंगल तो बाज मजन बाज दूर दूर है और बाज खतरनाक ही जंगल है जी जी इसी अंदर मतलब वारा सिंह हम अस्त हाँ हाँ मजा मजा आनी और किसी दिगर बाज खतरनाक हैवाना तो जी जी दूर न रहे हाँ हमें नजदीक वर्ष मारा निशान दे नहीं सर एक मिनट है तारा हमें राह खबर है कि भाई बड़ा माँ खोजा चबे हैं माँ माँ सारे चक्कर वड़ मावा तो हाँ इंशाल्लाह हाँ रोची मर दे हाँ हाँ इंशाल्लाह राह सोबे आओ ये हंसते हैं ये बाज खतरनाक ही जंगल है तो खैर मैं कार हमेशा के मायावती संगत के हंसता माँ नाम ये पेश पेदार हैं कि भाई छिक्का खतरनाक है इलाका हंसता छिक्का बाज खतरनाक हम और मायावती अमा के जिंदगी हंसते हैं आर रिस्क के सर एयर को था और माँ हंसते हैं
دیما رہ گئے تاکہ ما وتی مخلوق کے واسطہ ایک شر کھارے بکنا نو خدا بزاں کہ مارا مرد میں گشتا کہ بھائی ہمیں جنگل ملی خیر ما دیما رہے ہمیں جنگل نام سنگتن جس کنے کہ بھائی جنگل نام چھ مناچ معلوم نہیں ما وت ادھر لوکل مرد میں نو تو ماں معلوم کنے فی الحال شمر کم جنگلہ پیش دارے شمہ جنگلہ پچھارے انجوائے بکنے کو ملک صاحب جنگل خطرناک تو نہیں سکتا یہ خطرناک ہست اسی بگن اے درش کا بگن چکر مزہ درش کی اے درش کا بگن او ہچ معلوم نہیں ہے بگن چلو جوس حفیظ جان تو جوس تو میں پہچانوں یہ ٹائم ملک صاحب میں اما کے راہ چار گشن تھے یا راہ بلد گشن تھے بلوچیاں اما ہم مارا نگو نا مارا باندھ آتے صوبے ٹائم داتا کہ میں باندھا صوبہ کھائیں جی سر تو یہ ٹائم ماں اگر جنگلہ رہ گئیں جی مارا پدا ماں گوستا کہ دو سالہ کے پیش ماں چوتھی راہ بیال کو تگا جی اینا کہ اے واری ماں پدا ہوتی راہ بیال بکنے برزا اور بے گئے جمر ہیں ہاں واقعی ہاں ہم بھی گئے اور جوڑا ستیں زیادہ تو ماں ستیں وتی راہ پدا بیال بکنے خیر مانی زندہ رہا تو بعض مزہ کہ اگر ماں رہا ہوتی بیال بکنے تو ہمیں بانیا ماں ہوتی ہمیں سنگت نام جنگلہ پیش داشت کو کنے لیکن مانا ایک چیز یہ ترسی کہ جنگلی جانور جنگلی سادہ سادہ راستہ سادہ راستہ ہاں لٹھے بزرگ مزہ درش کے بزرگ لٹھے بزرگ گرا میں ہما کے جنگل وسط ما ای واری اوزار ارت کا گونا ہاں وا تو گرا میں کیمپ ما شمشت ہیں اچھا چلو لٹ تو اچ نہ کا چلو اللہ خیر کے جس خدا نو خواستہ دار دین نہار یات بلوچی من نہار گشن گرا ما لٹ اس قسم کار نہ ہے کار نہ تو بیا دی مار چلو بہتر ہے جس جنگل باز خطرناک ہیں جنگلے سنگت میں بگندن تھے تو یہ نہیں کہ بھائی ہستے ہیں خیر مسئلہ نہیں ہمارا فکر کہ شمار ہستا مارا بھی ہستنگ ہو جی کہ خدا نخواستہ جنگلی جانور بے سادداری بے ملک صاحب دا مخلوق ہستے جنگل تھا جنگل تھا مخلوط انچو کے ماختہ رہا ہوگا اگا مخلوط نہیں تھے نا میں اشکتا کہ ہمیں جنگل تھا میں اشکتا کہ یہ خاندان ہستے جنگلی خاندان یا ہمیں منی کہنا تو ہم گشت گو منا اگر ترا یاد ہیں استا بیتے بھی استا تھا باز دیما یا کہ کجا شرا معلوم ہے تو دستگا میں من ندیستے ہم عاشقو تھا انچو انچو عاشقو تھا ماں کوشش کریں کہ بھلے منا باز ترسے گئے مرچی میں ترا گوشت گئے شاپ بیا گئے خیر ہے اور بیا گئے بیا جس اور ہم بیا گئے شاپ ہم استے جمرے توارا خبر نہیں میں مرد سنگا تشکنے گا یا نوشتے باز خطرناکی گرندی توارے اور اللہ بزاں کہ دیما چی بھی گوما لیکن ہر چیز بھی انشاءاللہ اللہ خیر کا مسئلہ چلو اللہ خیر کا خیال کرو کہ راہ وسی گار مخنے بھائی ماں اچ نہ جانا منی راہ بلد باندھا کہتے ہیں فی الحال من راہ بلد تو ہے ماں تو اچ نہ جانا کہ چی بو گئے ہیں نے کہ بھائی گوما خدا نہ خواستہ بازی خطرناک ایک چیز بھی بھی تو چلو مسئلہ نہیں ملک صاحب ماں گندے میں جیسے ملک صاحب اکثر ماں دستہ میں جنگلہ کے ماں چکر جاتا یہ جنگلہ نہیں تھا ورگی اچنستے ہیں یہ مسئلہ چین گیا ماں بکتا نا پیشا کتاب انتا موانتا بھائی جنگلے ہو دا آف ہیں آف تو خیر دا بھی ہستے ماں دستہ ماں سارے بعض مزنے آف ہی ہستے ہیں آف شاری ہم ماں دستہ گتا ماں ٹائمہ ماں تا گتا تک یہ نیم گھنٹہ پیش ماں دستہ گتا یک مزنے آف شاری ہستا پدا یک مزنے جھیل ہستا گا جنگلے تا ہم بعض جگہ ہم دستہ آف ہستا لیکن شما گوشے کے آف تو ہستا لیکن ہمیں ورگی ورگی چیز خاص نیستے فروٹ نیستے ایک چیز ہستے تر بہ من نشان دیا نہیں نا ہمیں شی بوٹی تر نشان دے اسی ایک دانہ ہے کس اس اے چیز اے انشاءاللہ پتہ یک ماہ پیشی دار یک ماہ رندا ہاں سنگتان پیشی دار ہمیشہ ہمیں چی ملک صاحب اے دا کشتی پتہ انچو یک سے انچو دانہ چے کنا ہاں ہاں ٹھیک ہے یہ خاص فائدہ چمہ نہیں واسطہ اچھا اے شرا گڑا چوں استعمال کنا اسے بس انچو ورا ورن تے ہاں انچو بالکل جم کنا تے مردوں روسی جنگل رہا اسے جم کنا اسے تقریبا یک ماہ رندا ہاں ہاں انشاءاللہ پتہ مثلا اسے نشان دے اسی دے پھلے دار کے یا نا ہم اسی جند ایک دانہ سے دانہ اچھا سیاں دانہ دار کے بس چمہ واسطہ سخت تو مالے صاحب کام تو دیما بو بھائی تو انگو جاگا نو خطرناک بھی ہے گئے
کم میتودی ما بو کی تو راہ بلدے تو بعض ان چیزاں زانے اور سمجھ گئے ہاں یہ نہیں ہاں ہاں یہ ہم پتہ ایک دانہ ایک ایک مزن سٹیبری ہے اور ایک سر سٹیبری کر دیں انشاءاللہ اچھا اچھا ایک ما رندا ہاں ہاں انوں شی پھل کو ہاں ہاں ایک ما رندا اور ما کا ترشی نشان دے اچھا اچھا صحیح ٹھیک ہے اور پتہ یہ ہوا دانہ کر دیں ہاں اور پتہ یہ جنگل ہے پتہ انشاءاللہ ایک ما رندا ما کھتو رہے ہاں ہاں پتہ اس کے اندر کشتی ہمیں موسم تو صحیح چھے موسم دین سے آبی آگئے ملک صاحب بعض خطرناک ہیں اور ہم بھی آگئے ہیں اور بعض خطرناک ہیں جنگل میں